मोमना अली। मुक़द्दस की नज़रें फिर से 2 सतरें ऊपर फिसल कर मोमना अली के नाम पर ठहर गईं। इसने ज़ेरे लब ये नाम दोहराया, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। फजर की अज़ान माहौल के हर एहसास पर हावी हो गई। उसे शुरू ही से सुबह सादिक के मस्जिद के अंधेरे में अज़ान सुनना बेहद अच्छा लगता था। बाबा जान को भी तो। मोमना अली फजर की अज़ान के समय और अब मुझे भी इस वक्त उसकी जहनी रो भटक कर फिर वहीं चली गई। तो वो सर झटक कर वज़ू करने खड़ी हो गई। नमाज अदा करके इसने दुआ के लिए हाथ बुलंद किए। आज से पहले इसने खुद को कभी इतना तहीदस्त न महसूस किया था। यहाँ तक कि दुआ मांगने के लिए इसके कशकोल में अल्फाज के सिक्के भी न थे। वो क्या मांगती? माँ बाप की सलामती और उनकी लंबी उम्र की दुआ, या फिर उनकी मग़फ़िरत के लिए? नहीं नहीं, वो लरज़ गई। या अल्लाह, मैं नहीं जानती मेरे माँ बाप कहाँ हैं और क्यों हैं। क्या वजह है जिसने उन्हें मुझसे गाफिल होकर अपनी ज़िंदगी अलग अलग गुजारने पर मजबूर कर दिया है। मैं ये भी नहीं जानती कि मुझे इनसे ला इल्म रखने में तेरी क्या मसलहत हो सकती है। लेकिन या मुसब्बुल अस्बाब, मुझे एक बार, सिर्फ एक बार उनसे मिलवा दे। मैं एक बार ज़िंदगी में सिर्फ एक बार उनकी आंखों में अपना अक्स देखना चाहती हूँ। एक बार माँ की आगोश की गर्मी महसूस करना चाहती हूँ। एक बार अपने सर पर बाप के हाथ का साया महसूस करना चाहती हूँ। मैं जानना चाहती हूँ वो ठंडक कैसी होगी जो इन हाथों तले फैली छाँव में है। मैं जानना चाहती हूँ वो गर्मी कितनी पुरसुकून होगी जो माँ की फैली हुई बाहों की पनाह में है। मैं जानना चाहती हूँ कपकपाते लबों का वो बोसा कितना हयात बख्श होता होगा जो औलाद के माथे का मुकद्दर बनता है। या अल्लाह, तू सब जानता है। क्या मेरे माथे के नसीब में वो बोसा है? या अल्लाह, या रहमान, या रहीम, या करीम। परवरदिगार, बस एक बोसा, ज़रा सी गर्मी, थोड़ी सी छाँव मेरे नसीब में भी। रात भर की जागी आंखें खुदा के हजूर गिरियादारी के बाद इतनी मतवरम हो गईं कि उन्हें मज़ीद चंद सेकंड खोले रखना भी दुश्वार हो गया। दिल में बरसों से दबी ख्वाहिशों को जब दुआ के जरिए रास्ता मिला तो रूह तक शांत हो गई। इसने मंदी आंखों को खोलने की कोशिश न की और जाए नमाज का एक कोना मोड़ कर उस पर ही बेसुध हो गई। हेलो हेलो कज़न, बैकअप बैकअप। शनावर न जाने कब से उसे आवाज़ें दे रही थी। उसने पलकें खोलने की कोशिश की। सूजी सूजी आंखों से घुटनों तक कारपेट पर बैठी शनावर को खुद पर तशवीश से झुके पाया। वो खाली खाली नज़रों से उसे नीम ख्वानगी के आलम में तकती कुछ याद करने की कोशिश करने लगी। उठिए मोहतरमा, 11 बज रहे हैं। बहुत सो लिया। इस तरह रातें जाग जाग कर और दोपहर चढ़े तक सोने की आदतें पक्की कर ली तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। वापस तो हॉस्टल में जाना है ना, अब छुट्टियाँ ही कितनी रह गई हैं। इसके इतना कहने पर मुक़द्दस को याद आया कि वो हॉस्टल के कमरे में नहीं बल्कि पेशावर में मौजूद है। इसने बाजू पे रखा सर उठाकर उठने की कोशिश की तो कराह निकल गई। कई घंटे एक ही पोजीशन में सोने की वजह से गर्दन और शानों के पट्टे खींच से गए थे। कलाइयों तक हाथ भी सुन हो चुके थे। नमाज की बड़ी सी चादर इसके गिर्द लिपटी हुई थी और ये कंबल ये यकीनन शानों ने ही उड़ाया होगा। वो मुस्कुराई। सुनो, कुछ खास बात पता चली डायरी से? उसे खिड़की के पास रोशन धूप में कदे हशाश अंदाज में खड़ा देख कर शनावर ने पूछा। अभी तक तो नहीं। वो नफ़ी में सर हिलाते हुए बेड पर आकर बैठ गई। मेरा ख्याल है मैंने फजूल इतने घंटे बर्बाद किए। ये तो डायरी कम और कोई सफ़रनामा ज़्यादा लग रहा है। वहाँ और भी तो डायरियाँ होंगी। हाँ, लेकिन मुझे ये इसलिए मुतवज्जा कर गई कि एक तो ये मेरी पैदाइश से 1-1.5 साल ही पुरानी है, यानी तकरीबन उस दौर की जब बाबा जान ने मेरी मम्मा से शादी की होगी या करने वाले होंगे। और दूसरी वजह यह थी कि इनके हाथ की लिखी हुई अब तक की आखिरी डायरी है। इसलिए मैंने सोचा इसमें के हालात और वाक़या ज़रूर इन हक़ाइक़ से पर्दा उठा देंगे जो अब तक मेरी नज़रों से मुखफ़ी हैं या रखे गए हैं। इसने डायरी के औराक बेदिली से पलटे। इसमें तो सवात कलाम और न जाने किन किन वादियों के किस्से लिखे हुए हैं। कोहसारों, आबशारों, नदी नालों के तस्करे वगैरह। इसके लहजे में मायूसी थी जिसे झटक कर के फुल्के अंदाज में बोली। वैसे एक बात है यार, बाबा जान में एक अच्छा राइटर बनने की तमाम तर सलाहियतें मौजूद हैं। जो बात मैं जानना चाहती थी, इसका इस सारी तहरीर से कोई ताल्लुक़ न होने के बावजूद मैं किस तरह घंटों इसके मुताले में मसरूफ़ रही ये मैं नहीं जानती। इन्हें तो मुसव्विर होने के बजाय मुसन्निफ़ होना चाहिए था। तुम्हारे बाबा जान आर्टिस्ट हैं। आर्टिस्ट के किसी भी शोबे में
ताल्लुक़ रखने वाला शख्स दूसरे फ़नून लतीफ़ा से नाबद नहीं रह सकता। मैंने मामू के पेंट किए हुए लैंडस्केप भी देखे, खूबसूरत लम्हात भी जो उन्होंने कैमरे की आंख से कैद किए हैं, और ये बात साफ ज़ाहिर होती है कि उन्हें खूबसूरती, और वो भी फितरी खूबसूरती, बहुत अट्रैक्ट करती है। लाजमी सी बात है कि इसका इज़हार उनकी तहरीरों में भी होता होगा। जिस खूबसूरती को वो कलम के ज़रिए ना उभार सकते होंगे उसको वो तस्वीरों के ज़रिए उभारते हैं। लेकिन तुम ये बात क्या जानो, एक आर्टिस्ट की फीलिंग दूसरा आर्टिस्ट ही जान सकता है। इसने शोल्डर हिलाए। अच्छा, अब ये फ़न और फनकारी छोड़ो, मेरे लिए कुछ नाश्ते का बंदोबस्त करो, सख्त भूख लगी है। बहुत अच्छे मुक़द्दस खानम, बहुत अच्छे। मुझे क्या अपनी कनीज समझ रखा है? रात को तुम्हारी दिलगुर्दू हालत देखकर रहम आया और कॉफ़ी का कप लाकर तुम्हें थमाया। सुबह यहाँ कारपेट पर सुकड़े सिमटे देखकर कंबल लाया और तुम्हें उड़ाया, तो तुमने मुझे अपनी खादमा ही समझ लिया है। चलो उठो खानम, और अपनी पेट पूजा का इंतज़ाम खुद करो। मुझे IG नोट्स मुकम्मल करने हैं। वो उसे झाड़ती फिर से फाइल फैलाकर बैठ गई। उसे जब भी मुक़द्दस को ताव दिलाना होता तो वो उसे खानम कहकर छेड़ती, लेकिन आज चिढ़ने के बजाय वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। तो शनावर ने मुड़कर उसे देखा और कुछ कहते कहते रुक गई। रात वो जिस हालत में कमरे में आई थी, वो हालत ऐसी हरगिज़ न थी कि उसके संभलने में इतना कम वक्त लगता। लेकिन अगर वो ख़ुद को नॉर्मल ज़ाहिर करने के लिए इतनी फ्रेश नज़र आ रही है, तो मुझे भी अपने तजस्सुस को फ़िलहाल झटक देना चाहिए। क्या पता मेरे इस तफसार पर वो फिर से बिखर जाए, और वैसे भी जब तक वो खुद ना बताना चाहेगी, मेरे पूछने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। फ़ायदा ही नहीं कि कल बाचा जान के कमरे में क्या हुआ उससे पूछा जाए। इसने रात से वसवसों और अंदेशों और सवालों से घिरे दिल को उसे छेड़ने से बात रखा। नाश्ते की ट्रे लेकर किचन से निकलते हुए उसकी नज़रें बाचा खान के कमरे की तरफ उठी और उसके कदम थम गए। जहन फिर से उस बंद कमरे में होने वाली पुरपेच गुफ्तगू की तरफ चला गया, इसलिए वो नीचे आने से कुतरा रही थी। वो कम से कम आज के दिन फिर से अपने दिल और दिमाग को इस पहेली में नहीं उलझाना चाहती थी। वो दिल और दिमाग जो खुदा के हुजूर अपना मुकदमा पेश करके सुबक सा हो गया था। इसने बदिक्कत कदम उठाए और सीढ़ियों की जानिब बढ़ी। आप कुछ भी कहें बीबी जान, बाजा जान अच्छा नहीं कर रहे। उन्हें और कुछ नहीं तो दुराब की कम से कम ये बात तो मान लेना ही चाहिए कि वो दरियाब के आने तक फैसला मुलतवी कर दें। अब तो वो आने ही वाले होंगे। नताशा के बाबा का यही कहना है। चची जान के कमरे से आती ताई जान की दबंग मगर झुंझुलाई हुई आवाज़ उसे फिर से रुक जाने पर मजबूर कर दिया। अल्लाह करे ऐसा ही हो। दरिया बच्चा साथ खैरियत से अपने घर लौटे और सब ठीक हो जाए। इंशाल्लाह सब ठीक हो ही जाएगा, सब ठीक हो जाएगा। बीबी जान की मुतफक्कर आवाज़ बार बार सुनाई दी। अल्लाह करे। ताई जान ने तायद का हंकारा भरा, फिर दबे लफ्ज़ों में कहने लगी, वैसे मैंने सुना है मर्दों से कि दरियाब को यहाँ आने में ख़तरा ही ख़तरा है। वो 100 साल बाद भी आए तो फिरोज़ खान के लोग उसे ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे। अल्लाह ना करे। खैर की बात करो गुल बीबी, खैर मांगो अल्लाह से। खुदा। बीबी जान ने दहल कर उन्हें घुरका, और वो जो खुद को इन सब मुज़ाकरात से बेनियाज ज़ाहिर करने की कोशिश करते हुए आगे बढ़ने पर आमादा हो ही रही थी, फिरोज़ खान के नाम पर रुक गई। फिरोज़ खान वर्दक, ये तो वही बाबा जान के सवात वाले दोस्त हैं जिनका तज़किरा डायरी में है। इसने तमाम हवास मुश्तमा किया और दरवाजे के पीछे से आने वाली आवाज़ों की तरफ मुतवज्जा हो गई। मैंने तो यूं ही एक बात, ताई जान मिनमिनाई। फिर भी गुल बीबी, आपको सोच समझ के बात करनी चाहिए। चची जान के लहजे में खफकी थी। बीबी जान की दबी दबी सिसकियाँ कमरे में गूंज रही थी। ठीक ही तो कह रही है, यहाँ भी तो ख़तरा ही ख़तरा है। ये वर्दक भी हमारे तरह दुश्मनदार लोग हैं। नस्लों तक बदले का जहर इनके जहन से नहीं उतरता। अल्लाह मेरे बच्चे को अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे। क्या अब मैं इसके यहाँ आने की दुआ भी ना करूँ? बीबी जान का पिघलता और भीगा लहजा इसके लिए नई चीज़ थी। वो भारी होते वजूद को घसीट कर आगे ले गई। फिरोज़ खान वर्दक, बाबा जान का अजीज तरीन दोस्त या खून का प्यासा दुश्मन? इस सवाल के जवाब की तलब ने एक बार फिर डायरी खोलने पर मजबूर कर दिया। 17 मई 1980। मई का महीना यहाँ का सबसे खुशगवार महीना है, और इसी महीने में वो जश्न बहारा मनाया जाता है जिसकी अक्सर झलकियाँ टीवी प्रोग्राम में दिखाई जाती हैं। आग का बड़ा सा अलाव जिसके गिर्द खुशी से दहकते चेहरों का सादा मगर मुंतिम रक्स। जब फिरोज़ खान ने बताया कि हम लोग भी कल रात होने वाले इस जश्न में मधु हैं तो बेहद पुरजोश हो गया।
آج صبح ہی فیروز خان مجھ سے اجازت دے کر ایک دن کے لیے آگے کسی قصبے میں اپنے والد کے کسی دوست کی عیادت کے لیے چلا گیا۔ مجھے اور تو کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا تھا، لیکن میں نے اسے کل تک ہر حال میں واپس آنے کی تاکید کی۔ میں جشن میں اس کے بغیر شرکت نہیں کرنا چاہتا تھا، کیونکہ مجھے اس کے حوالے سے اس کے مہمان کی حیثیت سے مدعو کیا گیا تھا۔ آج کا سارا دن میں نے بمبور کے اونچے نیچے پہاڑوں پر بھٹکتے ہوئے گزارا۔ اران چاچا میرے ہمراہ تھے۔ میں نے وہاں کا روایتی قبرستان بھی دیکھا، ایک کھلا سا میدان جس میں ٹوٹی ہوئی چارپائیوں، شکستہ استخوان اور پرزہ ہوتے تابوت پرہیبت ماحول پیدا کر رہے تھے۔ اران چاچا بتانے لگا، یوں تو ہمارے ہاں مردے کے تمام رسومات ادا کرنے کے بعد چارپائی سمیت یہاں ڈال دیتے ہیں، لیکن کچھ صاحب حیثیت لوگ اب تابوت بھی بنانے لگے ہیں۔ مردے کے ساتھ اپنی اپنی حیثیت کے مطابق خوراک بھی رکھی جاتی ہے۔ فرشتے جب مردے کے پاس آتے ہیں تو وہ اس کی تواضع کے لیے خوراک پیش کرتا ہے۔ جنگلی جانوروں، چیلوں اور گدھوں کی نوچ کھسوٹ اور بربریت کی نشانیاں وہاں صاف دکھائی دے رہی تھیں۔ میں نے جھرجھری لی اور آگے چل پڑا۔ عورتوں کے ٹولے روٹیوں کی چنگیریں اٹھائے سر پر پھل کے ٹوکرے رکھے جنگل کی طرف نکل رہے تھے۔ چاچا، تم تو کہہ رہے تھے جنگل کے اندر کا حصہ بہت ہی خطرناک ہے، ہر طرح کا زہریلا سانپ اور خوفناک جانور اندر موجود ہیں، پھر یہ عورتیں پکنک منانے وہاں کیوں جا رہی ہیں؟ میرے سوال پر چاچا الجھا۔ پکنک وہ کیا بلا ہے بچہ، یہ تو ملوش دادوں کی خدمت میں کھانا پیش کرنے جا رہی ہیں۔ کل تہوار ہے نا، ہر تہوار دیوتا کی دعوت کے لیے کھانا جنگل میں پھینک دیا جاتا ہے۔ بڑے ہی پیٹو ہیں تمہارے دیوتا، میں بڑبڑایا۔ وہ دیکھو تمہارا قبر۔ میں ایک شفاف جھیل کے کنارے اونچے سے پتھر پر بیٹھا ٹھنڈے پانی سے وضو کر رہا تھا جب چاچا کی پاٹدار آواز پر چکنے پتھر سے پھسلتے پھسلتے بچا۔ میں نے مڑ کر اسے دیکھا، شاید اس کے دیوتا کی شان میں گستاخی کرنے کی پاداش میں میرا قتل کا منصوبہ تیار ہو گیا ہو، لیکن اس کے تاثرات نارمل ہی تھے۔ اس کی آنکھوں کے تعاقب میں نے ذرا سا اچک کر دیکھا۔ کچھ فاصلے پر چناروں کے سائے میں ایک اکیلی قبر تھی۔ قبر کچی تھی مگر اس کے گرد پتھر لگا کر گویا حد بندی کر دی گئی تھی۔ اوپر چکنی مٹی کا لیپ بھی تھا۔ اوہ، اب میں سمجھا، کسی مسلمان کی قبر تھی جسے وہ میری قبر بتا رہا تھا۔ تمہیں اللہ سمجھے چاچا، میں نے خفگی سے اسے گھورا اور دوبارہ سے وضو کرنے لگا۔ اس حسین وادی کے سرسبز خطے پہ پھولوں بھری سرزمین پہ سجدہ ادا کرتے ہوئے کچھ عجیب سا لطف اور سکون محسوس ہوا۔ یہ سچ ہے کہ فطرت آپ کو خدا سے اور قریب کر دیتی ہے۔ چہرے کو چھو کر گزرتی بدلیاں بدن میں جھرجھری پیدا کر دیتی ہیں۔ سلام پھیرتے ہوئے میری نظر پھر اس قبر پر پڑی۔ نہ جانے میرے دل میں کیا آیا کہ چند لمحوں بعد اس قبر کے سرہانے کھڑا فاتحہ پڑھ رہا تھا۔ پڑھ کر ایک بڑا سا گیندے کا پھول توڑا اور اس کی پتیاں قبر کے سرہانے پھیلا دیں۔ واپس پلٹتے ہوئے ایک سرشاری کی کیفیت مجھ پہ چھائی ہوئی تھی۔ 18 مئی 1980۔ مجھ سے وعدہ کرنے کے باوجود فیروز آج نہیں لوٹا۔ میں سخت جھنجھلایا ہوا تھا۔ صبح سے اس جشن کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے اور اپنے کیمرے میں قید کرنے کے لیے بے چین تھا، اور اب فیروز غائب تھا۔ موسم کی خرابی مجھے اس کی بے بسی کا یقین دلا رہی تھی کہ یقیناً سارا دن تیز چڑھتی آندھیاں اسے سفر کرنے سے روکتی رہی ہوں گی۔ شام کے بعد تو اس علاقے میں سفر کرنا یوں بھی ناممکن ہوتا ہے۔ پھر بھی مجھے رہ رہ کر اس پر غصہ آ رہا تھا۔ میں اکتایا ہوا سا چارپائی پہ سیدھا لیٹا چھت کی کڑیاں گن رہا تھا، ساتھ ساتھ اپنی حصے سماعت اور حصے شامت سے کام لیتے ہوئے کڑ کڑ کر وادی میں ہونے والے جشن کی گہما گہمی محسوس کر رہا تھا۔ کھلی کھڑکی سے اونچے اونچے سروں میں اجنبی زبان والے گیتوں کی مدھم مدھم آوازیں آ رہی تھیں۔ الاؤ کا روشن دھواں فضا میں پھیلا ہوا تھا۔ جلتی لکڑیوں کی کڑوی خوشبو، چاول دم لگنے کی اشتہا انگیز مہک کے ساتھ ساتھ چربی پگھلنے کی ناگوار سی بدبو بھی آ رہی تھی۔ اچانک ہی کمرے کے دروازے پر زوردار دستک ہوئی۔ یہ اچانک اور زوردار دستک اران چاچا کی مخصوص تھی۔ میں نے بے دلی سے اسے اندر آنے کو کہا۔ اس کے ساتھ ساتھ چند اور مقامی لوگ بھی زور زور سے بولتے چلے آئے۔ میں پھرتی سے اٹھا۔ ان کے انداز سے خفگی اور اپنائیت کی بیک وقت آیا تھی۔ اران چاچا نے انہیں خاموش رہنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا، صاحب یہ لوگ بہت سخت خفا ہیں، تم نے ان کی دعوت کو قبول نہیں کیا، اس لیے کہ تم صرف فیروز خان کے مہمان نہیں ہو، ہماری پوری وادی کے مہمان ہو، اور وادی کا کوئی مہمان یوں اکیلا پڑا ہو تو کیا خاک تہوار ہوگا؟ بھلا کیا جشن منائیں گے ہم لوگ؟ خان صاحب نہیں تو کیا ہوا، تم ہم سب لوگوں کے ساتھ چلو، اگر کوئی کسر رہ گئی تمہاری خاطر میں تو فیروز خان سے کہہ کر 100 جوتیاں لگوا لینا۔
اس کے استحقاق پر میں مسکرا دیا اور مزید نخرے نہ کرتے ہوئے اس کے ہمراہ چل پڑا۔ پوری کیلاش عوام اس وقت ایک کھلے سے میدان میں جمع تھی۔ بچے، بوڑھے، جوان سب اپنے اپنے ٹولے بنا کر بیٹھے تھے۔ ایک طرف چند بزرگ خواتین برتن نما ساز بجا بجا کر کانپتی آواز میں گیت گا رہی تھی اور الاؤ کے گرد 20 مرد و زن کی ٹولیاں دائرہ بنا کر رقص کر رہی تھیں۔ کچھ دیر بعد ٹولی کے ارکان بدل جاتے تھے۔ میں دلچسپی سے ان سادہ چہروں پر پھیلے مسرت کے عکس کو دیکھ بھی رہا تھا اور اپنے کیمرے میں ان کے مختلف زاویہ قید بھی کر رہا تھا۔ میری توجہ رقص سے زیادہ ان کے چہروں پر تھی۔ اتنے آئینہ چہرے میں نے کہیں اور نہیں دیکھے تھے۔ جو دل میں ہے وہی چہرے کے خد و خال سے ظاہر ہوتا تھا، اور اس وقت ہر چہرے پر صرف ایک ہی چہرہ جھلملا رہا تھا، وہ تھا خوشی کا، محبت کا۔ میری مہویت کو ایک مترنم آواز نے توڑا۔ صاحب، میں نے مڑ کر دائیں جانب دیکھا۔ میرے ساتھ بیٹھے زان خان اور اس کے ساتھیوں کو ان کے کیلاش دوست رقص کے لیے لے جا چکے تھے، اور اس وقت میرے دائیں جانب وہی عجیب سے نام والی لڑکی بیٹھی تھی جو میری مادری زبان بڑی روانی کے ساتھ بولتی تھی۔ مریم علی، میں نے ذہن پر زور ڈالا۔ نہیں، مومنہ علی، مومنہ ہے میرا نام۔ وہ ذرا سا مسکرائی تو قندھاری انار کے رنگ والے اس کے گداز لبوں سے موتی جیسے چمکیلے خوبصورت دانتوں نے لشکارا مارا، جیسے روشنی سے میرے اطراف بھر دی۔ الاؤ کی کئی فٹ اونچی ہوتی آگ کی روشنی سے پڑ گئی۔ میں محصور ہو گیا۔ تب میں نے پہلی بار اس کا تفصیلی جائزہ لیا۔ اس کی ہلکی بھوری زلفیں وہاں کی روایتی عورتوں کی طرح منجھوں کی صورت سختی اور صفائی سے گندھی ہوئی تھی۔ ماتھے اور رخسار پر بھرے بھرے گل کودے تھے۔ اس کی آنکھیں یہاں کے لوگوں جیسی سبز یا نیلی نہیں تھی، بلکہ بھوری، نہیں، قمقزی یا شاید شہد، ہاں شہد جیسے رنگ تھا ان کا۔ ان شہد کے قطروں کے گرد پھیلی وہ لالی جسے شفق پتہ نہیں کب تک خود کو بھلائے ان آنکھوں کا رنگ دریافت کرنے کی کوشش کرتا رہا۔ وہ پھر سے گویا ہوئی۔ میں تمہارا شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی صاحب۔ تم وہی تھے نا جیسے کل میرے ابا کی قبر پر فاتحہ پڑھی تھی؟ میں نے دور سے دیکھ کر بھی تمہیں پہچان لیا تھا۔ میرے دوڑ کے آنے کے باوجود تم وہاں سے جا چکے تھے۔ برسوں سے سوائے میرے اس قبر پر کسی اور نے فاتحہ نہیں پڑھی۔ اللہ تمہیں بڑا اجر دے گا۔ تم نے ایک اجنبی شخص کے لیے دعا کی، وہ آبدیدہ ہو گئی تو میں بے چین سا ہو گیا۔ نمکین پانی کی یہ بوندیں کہیں شہد میں نہ مل جائیں۔ وہ تمہارے والد تھے، میرا مطلب ہے تم تو۔ میں نے اس کے سیاہ لباس، سر پر روایتی ٹوپی اور اس ٹوپی پر ٹنگی سیپیاں اور موتیوں کو بغور دیکھا۔ وہ فوراً بولی، الحمدللہ، میں مسلمان ہوں اور ایک مسلمان باپ کی بیٹی ہوں۔ میرے باپ کا نام محمد علی تھا۔ انہوں نے ہی مجھے مومنہ کا نام دیا تاکہ میرے نام سے ظاہر ہو جائے کہ میں کون ہوں۔ اوہ، میں نے سر ہلایا۔ اب اسے کیا بتاتا کہ اس کا نام جاننے کے بعد بھی میں یہی سمجھتا رہا، کسی کم فہم کے بغیر مطلب کے جانے یوں ہی اس کا نام ایک خالص مسلمان لڑکی کے طور پر رکھ دیا ہے۔ لیکن اس وقت مجھے اس انجانے شخص پر غصہ بھی آیا جس نے میری دانت میں یہ نامعقول حرکت کی ہوگی۔ لیکن اب یہ جان کر کہ وہ ایک مسلمان شخص کی مسلمان بیٹی ہے، مجھے طمانینت سی محسوس ہوئی، اور وہ گھبراہٹ جو اسے اپنے قریب پا کر مجھ پر طاری ہو گئی تھی پل میں زائل ہو گئی۔ میں پھر سے جشن کی طرف متوجہ ہو گیا۔ اسے شاید کچھ اور بھی کہنا تھا جب بھی بے چینی سے پہلو بدل رہی تھی۔ بار بار مجھے دیکھتی لیکن میری اس کی طرف دوبارہ پلٹ کر نہ دیکھنے پر چپ رہ جاتی۔ آخر میں نے دوبارہ گفتگو کا آغاز کیا، تو تم رقص میں بھی اس لیے شامل نہیں ہو؟ لیکن یہاں زان خان، اس کے علاقے کے دوسرے لوگ، بہت سے لوگ یہ جشن منا رہے ہیں، تو تم پھر بھی یہاں کی رہنے والی ہو، انہی لوگوں میں سے ایک ہو، وہی لباس پہنتی ہو، وہی زبان بولتی ہو، پھر اس موقع پہ سب سے الگ تھلگ کیوں؟ نہیں، سوائے مذہب کے میں نے کبھی خود کو ان لوگوں سے الگ محسوس نہیں کیا، نہ میں نے نہ میرے ابا نے۔ اصل میں میری ماں کیلاش تھی، اس لحاظ سے یہاں موجود بہت سے لوگ میرے خونی رشتہ دار بھی ہیں۔ ایک تو غیر قوم، غیر مذہب کے شخص کی اولاد ہونے کے باوجود انہوں نے کبھی مجھ سے غیرت نہیں برتی، بلکہ 15 سال پہلے مرنے والی میری ماں کے حوالے سے آج بھی وہ لوگ مجھے اپنا عزیز جانتے ہیں، تو میں اپنی ماں کے حوالے سے انہیں اپنا کیوں نہ سمجھوں؟ ابا نے بھی یہی کہا تھا۔ میری ماں کے عشق نے انہیں ہر اس چیز سے عشق کرنے پر مجبور کر دیا جو میری ماں سے متعلق تھی۔ یہاں کے لوگ، یہاں کی زبان، یہاں کے گیت، یہاں کے پہاڑ، ندی، نالے، یہاں کا چپا چپا انہیں عزیز تھا۔ جہاں جہاں میری ماں نے قدم رکھا ہوگا اس کی آواز بھر آ گئی۔ وہ بڑے اہتمام سے اس رقص میں شامل ہوتے تھے۔ مجھے اپنے ابا کا اماں کے ساتھ اس جشن میں آخری رقص آج تک یاد ہے۔ تب میں 5 یا 6 برس کی تھی۔ یہی مقام تھا، یہی گیت فضا میں گونج رہے تھے، اتنی ہی روشن آگ تھی، ایسا ہی ستاروں بھرا آسمان تھا۔
وہ کسی طلسم کے سے عالم میں الاؤ پہ نگاہیں جمائے ساکت بیٹھی تھی. صرف اس کے لب نامحسوس انداز میں حرکت کر رہے تھے. نہایت مدھم آواز میں کہے گئے اس کے الفاظ مجھے جکڑ رہے تھے. میری ماں کا پورا وجود دمک رہا تھا. ابا کی آنکھیں اس کے چہرے سے ہٹ نہ رہی تھی. ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے وہ دائرے میں رقص کر رہے تھے. میں یہاں اپنی نانی کی گود میں بیٹھی انہیں دیکھ دیکھ کر خوش ہو رہی تھی. اچانک ابا کا ایک قدم ذرا آگے پڑ گیا. سنبھلنے میں اس کا ہاتھ ماں کے ہاتھ سے چھوٹ گیا اور ماں وہ بت بنی کھڑی رہ گئی. سب لوگ حیرت کے عالم میں اسے دیکھنے لگے. کچھ شاید یہ بات سمجھ گئے تھے اور کچھ سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے. اچانک میری ماں نے اس کے چہرے پہ آتے زلزلے کے آثار مجھے مکمل طور پر ارد گرد کے ماحول سے بے خبر تھی. وہ چیختی چلی گئی. میری نانی نے مجھے گود سے اتار کے روتی پیٹتی اس کی طرف لپکی. میرا ابا ہکا بکا اس کی حالت دیکھتا رہا. پھر سب لوگوں کے ساتھ اسے سنبھالنے کی کوشش کرنے لگی. لیکن وہ چیختی رہی, اپنے بال نوچتی رہی, اپنا سینہ پیٹتی رہی. پھر اس نے اپنا آپ سب سے چھڑایا اور بھاگ گئی. ابا پیچھے پیچھے بھاگتا گیا لیکن سب کے دیکھتے ہی دیکھتے اس نے نیچے دریا میں چھلانگ لگا دی. پھر سب بات کی ایک دجی تک کسی کے ہاتھ نہ لگی. اس رات دریا کو بھی جلال آیا ہوا تھا. اتنی تیز لہریں, اتنی خوفناک موجیں نہ جانے کہاں بہا کر لے گئیں اسے. آنسو اس کے گالوں پر پھیلے تو وہ ہوش میں آ گئی. دونوں ہتھیلیوں سے آنسو پوچھ کر وہ سر جھکائے اپنی ہچکیاں روکنے کی کوشش کر رہی تھی. میں بھی دل پر ایک انجان عورت کی اچانک اور عجیب سی موت کا دکھ محسوس کر کے خاموش ہو کر بیٹھ گیا. لیکن اسے ہوا کیا تھا؟ کیا پہلے بھی کبھی اسے پاگل پن کے تھے؟ مسکرائی. پاگل پن؟ ہاں, وہ پاگل ہی تو تھی. کسی بہت اپنے کے اچانک بچھڑ جانے کا خوف شاید جو ہی پاگل کر دیتا ہے. دراصل میری ماں نے شادی سے پہلے اسلام قبول کر لیا تھا. وہ ایک اچھی مسلمان عورت بننے کی پوری دیانتداری سے کوشش کرتی رہی. مٹی کی محبت اسے اس سرزمین سے دور نہ جانے پر مجبور کرتی رہی. اس نے شادی سے پہلے ہی یہی شرط رکھی تھی کہ ابا کے سامنے کہ وہ کبھی بھی یہ وادی اور اپنے لوگ نہیں چھوڑے گی. اپنا پیدائشی مذہب چھوڑ دینے کے باوجود وہ اتنی جلدی یہاں کے رسم و رواج اور عقیدوں کو فراموش نہیں کر سکی جو اس کی گھٹی میں پڑے ہوئے تھے. اپنی ماں اور نانی کی طرح وہ بھی اپنا اور ابا کا کھانا الگ پیالہ رکھتی تھی. مرد کا پیالہ جھوٹا کرنے والی عورت جلد بیوہ ہو جاتی ہے, یہ اس نے سن رکھا تھا. اور یہ بھی کہ تہوار کے رقص پہ ہاتھ چھوٹ جانا بہت بڑی بدشگونی ہوتی ہے, اور جس کا ہاتھ اپنے ساتھی سے چھوٹ جائے وہ اس ماں مر جاتا ہے. یہ خوف میری ماں کو لے ڈوبا. وہ اپنی آنکھوں کے سامنے ابا کو شاید اس لیے اس نے خود کو دریا کی لہروں کے سپرد کر دیا. تب سے میرے ابا نے رقص کرنا چھوڑ دیا. لیکن وہ اس جشن میں ضرور شریک ہوتا تھا. جن لوگوں نے کڑے وقت میں ان کا دکھ, اس لیے ابا کے بعد میں بھی جشن میں باقاعدگی سے شریک ہوتی ہوں, لیکن اس دائرے میں شامل ہونے کی ہمت نہیں کرتی. وہ گھٹنوں کے گرد بازو لپیٹے تھوڑی گود میں ٹکائے بولتی رہی. لگی نہیں رہا تھا کچھ منٹ پہلے ہم دونوں ایک دوسرے سے بالکل اجنبی تھے, یکسر ناواقف. سنو, کیا تم ہر اجنبی سے یوں ہی گھل مل جاتی ہو؟ بات تو نکل ہی چکی تھی منہ سے. اب پچھتاوے کے سوا کیا ہو سکتا تھا؟ لہذا میں بھی اس وقت اس کا خجالت سے سرخ ہوتا چہرہ دیکھ کر خود کو اس قدر نامعقول سوال پر کوس رہا تھا. وہ لب کچلتی کھڑی ہو گئی. میں اسے روکنا چاہتا تھا لیکن وہ خود ہی ایک قدم آگے بڑھا کر پلٹ آئی. صاحب, تم اجنبی تھے, لیکن میرے باپ کی قبر پر 2 پھول چڑھا کر اور دعا پڑھ کر تم مجھے اپنے سے لگے تھے. میں تو صرف یہاں تمہارا شکریہ ادا کرنے آئی تھی. مجھے تو خود پتہ نہیں کب اور کیسے میں اتنی دیر باتیں کرتی رہی. مجھے معاف کرنا صاحب اگر میرے سے کوئی بات بری ہو گئی ہو. اور ہاں, میں ہر اجنبی سے تو کیا کسی بھی اجنبی سے باتیں نہیں کرتی. اگر وہ اجنبی ہو تو. وہ چلی گئی. میں اس کے آخری الفاظ پر غور کرتا رہا. ماحول کی ساری رنگینی, رقص, سرور کی گہما گہمی اب افسردگی کی کوہر میں لپٹ چکی تھی. اس کا بھیگا لہجہ میرے اعصاب بھگو رہا تھا. اس کی کپ کپاتی آواز میرا دل لرزا رہی تھی. اس کے درد میں ڈوبی آنکھیں میری روح کے اندر تک شگاف ڈال کر مجھے یہ باور کرا رہی تھی کہ کسی اجنبی کا دکھ اپنا دکھ نہیں بن جاتا اگر وہ واقعی اجنبی ہو تو. 19 مئی 1980. آج صبح ہی فیروز کی واپسی ہوئی. میرے کہنے سے قبل ہی وہ معذرتیں پیش کرنے لگا. وجہ وہی تھی, یعنی موسم کی خرابی. تم نے تو جشن خوب انجوائے کیا ہوگا. اس کے سوال پہ میں چپ کر گیا. کیا کہتا؟ میں اپنی فیلنگ یا یوں کہنا چاہیے قطعی نابلد ہوں اس معاملے میں. سوائے تمہارے اے میری پیاری ڈائری کوئی نہیں جس سے میں اپنے احساسات و جذبات بیان کر سکوں. لیکن کل رات کے بعد سے جو میں محسوس کر رہا ہوں وہ ابھی میرے قلم کی گرفت میں کیا آئے گا
इस जज्बे को अभी तक मेरा दिल भी सही तरीके से परख नहीं सका। मैं खुद को बेहद अफसुदा महसूस करता हूँ और उदास कनूती। कभी कभी मुझे लगता है जैसे खदाओं के मुंह खुल गए हों मेरे लिए और मैं झोली में खुशियाँ भर भर के थक रहा हूँ। कभी कभी मुझे अपना आप एकदम तन्हा तन्हा सा लगने लगता है। हर चेहरा ना आशना महसूस होता है। कभी ऐसा लगता है जैसे अजनबी देश में किसी बहुत अपने ने बड़ी गर्मजोशी से मेरा हाथ थाम लिया हो। पता नहीं सब क्या है। मैं आज सारा दिन कमरे से नहीं निकला। मेरे मेज़बान उसे रात जगह की थकन समझते रहे। हालांकि वो क्या जाने, थकन से तो मुझे जैसे आवारा आदमी का कभी वास्ता पड़ा ही नहीं। फिरोज समझ रहा है मैं उसकी वजह से बाहर नहीं निकल रहा, और एक बात कहकर तो उसने मुझे चौंका ही दिया। यार दरियाब जाओ लाला, कहीं घूम फिर आओ। फिर ना कहना फिरोज ने अपने घुटने से लगा कर बिठा दिया। कौन जाने दोबारा तुम यहाँ कभी आ पाओ या नहीं। दोबारा? हाँ, मुझे वापस भी तो जाना है। मैं बुरी तरह चौंक गया अपने ही अल्फाज पे। आके वापस जाना तो एक हकीकत है। इस हकीकत को कैसे फरामोश कर बैठा और किसके लिए? मेरी खामोशी महसूस करके वो बोला, यार तो तुम तो बंजारे छड़े हो। मैं ठहरा जमींदार किस्म का आदमी, और वो भी एक अदद पठानी का शौहर। अगर तुम 2 दिन और ठहर जाना चाहते हो तो मैं अपना प्रोग्राम आगे कर लेता हूँ। अगर ज़्यादा दिन रुकने का इरादा है तुम फिर मुझे फ़िलहाल इजाज़त दो। चंद इंतहाई ज़रूरी नोयत के काम वहाँ रुके पड़े हैं। हफ्ता 2 हफ्ता बाद फिर आ जाऊँगा। मेरे लिए पहाड़ों का ये सफ़र कोई नई बात नहीं। तुम कहाँ आए दिन ये तकलीफ़ें उठाते फिरोगे? अच्छी बात है, कुछ दिन और रुको। अगर दिल लग गया है तो। वो तो सो गया, लेकिन मेरे लिए फिर से कई सवाल छोड़ गया। मैं उलझने लगा। वापस जाने की बात सुनकर मेरा दिल रुका तो क्यों रुका? ठहरने का सुनकर मेरे अंदर इत्मीनान ने डेरे डाले तो क्यों? वो क्या है जो इन वादियों में है और मुझे तलाशना है? वो कौन है जिसकी कशिश मुझे इस ज़मीन से कदम आगे नहीं बढ़ाने देती? मैंने आंखें मूंदी तो शहद के 2 चश्मे झुरझुर करते बहने लगे। मैंने आंखें खोल लीं। जवाब मिल चुका था। ऐसा जवाब जो अपने जलू में बहुत सारे सवाल लिए हुए था। 20 मई 1980। दोबाश तक मैं और दान फिरोज के साथ गए। इसने मेरे बारे में उसे इतनी ताकीद की कि मुझे हंसी आने लगी। उसे वैन में सवार करा के मैंने निज़ाम खान को बसद इसरार उस काम पर भेजा, वरना तो वो फिरोज खान की ताज़ा तरीन हिदायत के ज़ेर असर मुझे एक पल को जुदा करने पर तैयार न था। वहाँ से मेरे कदम खुद ब खुद उस तरफ उठ गए। कुछ ही देर में मैंने खुद को मोहम्मद अली नामी शख्स की कब्र पर मौजूद पाया। न जाने कौन था ये शख्स और कितना पुरजोर इश्क था इसका, जिसके खोने के दर्द के हवास पल भर में ज़ाया कर दिए। उसे एक साथ में दीवानगी की सरहद पर ला खड़ा किया। और वो औरत कितनी कशिश होगी उसकी मोहब्बत ने, जिसने एक शख्स को अपना ख़ानदान, रिश्ते, नाते, ज़ात, वतन, कारोबार सब भुलाकर उस हसीन मगर पसमानदा सी वादी में काफिर कौम के साथ गुर्बत में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर कर दिया। मेरी महबूबियत टूटी जब मेरे कब्र से 2 हाथ तुलू हुए और कब्र पर गुलाब के फूलों की बारिश बरसा गए। मैंने पलट कर देखा। हर दर्जा संजीदगी लिए वो मोमना थी। मैं ज़रा सा मुस्कुराया, लेकिन मुझे देखे बगैर वो कब्र के करीब बैठ गई और ज़ेरे लब आयात का विर्द करने लगी। यकीनन उसके गुरेज का सबब मेरा वो दिल आज़ार जुमला था। मुझे नए सिरे से खुद पर गुस्सा आने लगा। मैं काटन की आरामदार ट्राउज़र ज़रा सा ऊपर खींच के उसके नज़दीक दुदानू बैठ गया। इसने पढ़ने के बाद दुआ के लिए हाथ बुलंद किए और बुलंद लर्जीदा दराज पलकों के साथ वो मुझे इतनी मुक़द्दस, इतनी नूरानी लगी। मुझे अपना इसके इस कदर नज़दीक बैठना गुस्ताखी महसूस हुआ। मैं ज़रा सा खिसका चेहरे पे हाथ फेर कर उसने एक नज़र मेरे पीछे होने वाली डाली और कुछ कहे बगैर न रह सकी। अच्छा हुआ साहब तुम खुद ही परे हो गए, वरना फिर कहते फिरते क्या मैं हर अजनबी को इतने ही करीब बैठने देती हूँ। ला हौला वला कुव्वता। इसकी जली कुटी बात पर मुझे ताव आ गया। मोमना, मुझे घुमा फिरा के बात करना नहीं आती, बल्कि यूं कहो आती ही नहीं। मैं ये नहीं कहूँगा कि इस वक्त मेरी बात का ये मतलब नहीं था। दरअसल तुम इतनी उदास थी कि मुझे किसी लड़की को चुप कराना नहीं आता और ना ही तसल्ली देना। मैंने उस वक्त ये सोचा कि कोई ऐसी बात करूं जिसका ताल्लुक इस बीते वाक़े से ना हो, ताकि तुम्हें उदासी की इस कैफे से निकाल सकूं। हाँ, मैं ये एतराफ़ करता हूँ कि जल्दी में इंतहाई फजूल बात मुँह से निकल गई। तुम्हें बुरा लगना ही चाहिए था, लेकिन अगर मैं माफ़ी मांगूँ तो क्या तुम अपना दिल मेरी तरफ से साफ़ कर लोगी? वो कोई जवाब दिए बगैर कब्र के गिर्द से सूखे पत्ते और टहनियाँ उठाने लगी। मुझे लगा जैसे वो कोई जवाब दिए बगैर लौट जाएगी।
لیکن جاتے جاتے وہ پھر سے ایک عجیب سی بات کہہ گئی۔ مجھے صرف یہ برا لگا صاحب کہ تم نے خود کو اجنبی کہا۔ اس کا یہ سادہ سا جملہ مجھے سن کر گیا اور پھر سے سوالوں کے جنگل میں بھٹکنے کو چھوڑ گیا۔ آج پھر طویل تاریک رات ہو گئی اور چیختے چنگاتے سوال ہوں گے اور جواب میں میرے دل کا خوفناک سناٹا۔ اف میں کیوں رکا، کیوں نہ آج ہی لوٹ گیا فیروز کے ساتھ۔ مجھے بیڑیاں پسند نہیں، الجھاتے سوالوں سے نفرت ہے مجھے۔ ایک جگہ ٹھہرنے سے میرا دم گھٹنے لگتا ہے۔ پھر میں کیوں رکا، کیوں؟ آج رات مجھے اس کا جواب ڈھونڈنا ہے، ورنہ واپس لوٹ جانا ہے۔ 21 مئی 1980 اور میں واپس نہیں لوٹا۔ مجھے لوٹنا بھی نہیں تھا، کم از کم اکیلے تو نہیں، اس طرح خالی ہاتھ تو نہیں۔ کبھی کبھی خود سے ہار مان لینا بھی کتنا اچھا لگتا ہے۔ رات بھی یہی ہوا تھا۔ اپنے ذہن اور شعور کے تمام دلائل، جواز اور ہیلے بہانوں کے پرخچے اڑاتے میں نے صرف دل کی ایک ذرا سی ضد پر جو ہمک ہمک کر بس یہی کہتا رہا، یار وہ، بس یار، اور کوئی نہیں، اور کوئی نہیں، صرف وہ۔ 22 مئی 1980 کل کا سارا دن میں اسے وادی کے مختلف حصوں میں تلاشتا رہا، لیکن وہ مجھے نہ ملی، اور آج میں نے اسے جھیل سہوک کے پاس پایا۔ وہ خوبانیاں ٹھنڈے پانی سے دھو دھو کر ٹوکری میں رکھتی جا رہی تھی۔ مجھے دیکھ کر اس کا ذرا سا مسکرانا مجھے حوصلہ دلا گیا۔ اس دن ہونے والی تلخی کا اثر اس کے دل سے زائل ہو چکا تھا۔ کہاں تھی تم مومنا؟ میں کل سارا دن تمہیں ڈھونڈتا ہی رہا۔ میرے لہجے کی بے چینی چھپانے میں قطعی ناکام رہا، اور یوں بھی میں اب اس کے سے کچھ بھی چھپانا نہیں چاہتا تھا۔ کوئی کام تھا صاحب، وہ بدستور اپنے کام میں مشغول تھی۔ مجھے بھلا کیا کام ہو سکتا ہے تم سے، اور یہ تم مجھے صاحب صاحب کیوں پکارتی ہو؟ خان دریاب خٹک ہے میرا نام۔ اچھا نام ہے۔ وہ منہ پر زور زور سے چپاکے مارنے کے بعد اس بڑے سے پتھر کے ایک سرے پر ٹک گئی جس پر میں ٹانگیں پسارے بیٹھا تھا۔ میں نے نظر بھر کے اس کے شفاف چہرے پہ دمکتے ہوئے پانی کے قطروں کو دیکھا۔ تم نے بتایا نہیں، کل سارا دن کہاں غائب رہی تم؟ پوری بستی میں ہر جگہ کہیں بھی جگہ نظر نہیں آئی تم۔ اس نے میری بےتابی اور لہجے کی تڑپ کو حیرت سے محسوس کیا۔ میں ویشالنی گئی تھی، میرے ماموں کی بیٹی ہے وہاں، اس کی خیر خبر کے لیے۔ کل میں سارا دن وہاں رکی رہی، آج میری خالہ وہاں گئی ہیں اور میں ان دونوں کے لیے یہ پھل، انڈے اور یخنی لے کر جا رہی ہوں۔ اس نے ٹوکری کی طرف اشارہ کیا جس میں اس کا ایک سیاہ جوڑا بھی رکھا تھا۔ کہ تم کچھ اور دن وہاں رکو گی؟ میرا دل تنگ ہونے لگا۔ نہیں تو بس یہ دے کر آ جاؤں گی۔ تو یہ کپڑے میں سمجھا وہاں رہنے جا رہی ہو۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا اور چپ چاپ ٹوکرا کمر پہ ٹکائے کھڑی ہو گئی۔ میں بھی چلوں تمہارے ساتھ، یہ سامان اٹھا لیتا ہوں۔ میرے ہاتھ آگے بڑھانے پر وہ گھبرائی۔ نہیں نہیں، تم کیسے جاؤ گے؟ تم نہیں جا سکتے، وہاں پہ بہت دور ہے کیا؟ یہ ویشالنی گاؤں؟ اس نے بے ساختہ مسکراہٹ روکی۔ ویشالنی گاؤں نہیں ہے، وہ سامنے جو جھیل کے اس طرف گارے کا بڑا سا مکان نظر آ رہا ہے اسے ویشالنی کہتے ہیں۔ اور اب خدا کے لیے مجھے جانے دو۔ وہ ضد سی ہو گئی۔ اس کے چہرے پہ پھیلی سرخی مجھے لطف دے رہی تھی، پھر بھی میں نے اس کی حالت پہ مزید ستم ڈھاتے ہوئے راستہ چھوڑ دیا۔ اچھا جاؤ، لیکن میں کل اسی وقت اس جگہ تمہارا انتظار کروں گا، ضرور آنا، اور مجھے بتانا کہ تمہارے ماموں کی بیٹی کو لڑکا ہوا یا لڑکی۔ وہ جاتے جاتے چونک کر پلٹی اور میرے شرارت بھرے چہرے پر ایک خفگی بھری نظر ڈال کر تیز تیز قدم اٹھانے لگی۔ اس کی حیا اور جھجک نے میرا دل مو لیا۔ باپ کے مسلمان خون کی تاثیر اس کی رگوں میں دوڑ رہی تھی، جس نے اسے یہاں کی دیگر دوشیزاؤں کی طرح بے باک نہیں ہونے دیا، اور ایک عام سی بات کہنے پر اس کا یہ تذبذب مجھے اچھا لگا کہ میں ویشالنی کے بارے میں سب کچھ جاننے کے باوجود اس کے سامنے انجان بنا رہا۔ فیروز کے ساتھ پہلے دن کی سیاحت کے دوران میں اس جھیل پر بھی آیا تھا، اور اس کنارے کے بالکل سامنے موجود بغیر کسی کھڑکی اور روشن دان کے نیچی چھت والے اس کچے مکان کو دیکھ کر میں نے ایران چاچا سے استفسار کیا تھا کہ یہ مکان آبادی سے اتنا الگ تھلگ کیوں ہے۔ یہ ویشالنی ہے، ہمارے یہاں جب کسی عورت کو بچہ ہونے والا ہو تو وہ یہاں قیام کرتی ہے۔ اپنے مرد اور اہل خانہ سے کٹ کر ناپاکی والی عورت کو آبادی میں قدم رکھنے کی اجازت نہیں۔ یہاں صرف اس کی دائی رہ سکتی ہے اس کے ساتھ، یا پھر گھر کی عورت ملنے آ سکتی ہے، لیکن اسے بھی رات رکنے کی اجازت نہیں، بلکہ وہ اپنے ساتھ ایک صاف لباس لاتی ہے جو ویشالنی کے حدود سے باہر رکھا جاتا ہے۔ چچا سے ملنے کے بعد وہ جھیل میں پانی سے غسل کر کے اپنا پہنا ہوا لباس دھوتی ہے اور صاف لباس پہننے کے بعد بستی میں قدم رکھتی ہے۔ مردوں کا اس عورت کے قریب جانا منع ہے۔ ایران چاچا کے تفصیل سے بیان کرنے پر فیروز نے ریمارکس دیا، تو عورتوں کی کمیونٹی سینٹر ہے یہاں۔ 23 مئی 1980
मुझे ऐसे तकरीबन 10 बजे मिलना था, लेकिन फजर के अजान से भी पहले मेरे पर बेचैनी छा गई। नाश्ते के बाद मुझसे एक पल भी न रुका गया और मैं झील सहूक की तरफ निकल पड़ा। वहां पहुंचकर मेरी हैरत की इंतहा न रही जब मैंने उस समय चिकने पत्थर पर मुमना को बैठे देखा। तुम कब आई? बस अभी अभी। वो भी शायद अपनी जल्दबाजी पर खजल सी थी। फिर क्या खबर है? मैंने उसे छेड़ा। बेटा हुआ है, इसने खुशी से चूर लहजे में बताया। 6 बेटियों के बाद। मुबारक हो। मैं इसकी मोहब्बत से मुतासिर सा हो गया जो इसके दिल में खुद से हर शख्स के लिए थी। और पता है मैंने उसका नाम भी रख दिया है, दरियाब खान। उसने झिझकते हुए बताया। उसकी ज़बान से पहली बार अपना नाम सुनकर मैं सहरज़दा हो गया। मुझे ऐसा लगा जैसे उसने मेरा नाम नहीं लिया बल्कि मेरे नाम पर फूल ही फूल चुन दिए हैं। मेरी खामोशी महसूस करके वो अटक अटक कर बोली, क्या हुआ साहब, बुरा लगा तुम्हें? तुम्हारा नाम मैंने एक, मेरा मतलब है कहाँ तुम कहाँ वो। मैंने शायद गलत किया ना? बिल्कुल गलत किया। मुझे दोबारा साहब पुकारने का तुमने बिल्कुल गलत किया। मैंने कल ही तुम्हें मना किया था कि अब मुझे साहब मत पुकारना। सख्त बुरा लगता है मुझे। इसमें बुरा लगने की क्या बात है? ये कोई ख़राब लफ्ज़ है क्या? मैं तो तुम्हें इज़्ज़त देने के लिए साहब कहती हूँ। मुझे तुमसे एहतराम नहीं, मोहब्बत चाहिए। मेरी इस बात पर उसका रद्द-ए-अमल वही था जो होना चाहिए था। वो हसीन थी, ये तो मैं जानता था, मगर इस मौके पर चेहरे पर सजाने के लिए इतने रंग उसने कहाँ छुपा रखे थे इसका अंदाज़ा मैं नहीं कर सकता था। वो कुछ ना बोली, मगर इसके नेम व कपकपाते लबों से सांसों की मध्यम आवाज़ें अनोखे करार कर रही थीं। चहल लुटाती झुकी आंखें एक ही बार हैरानी से मुझ पर उठी थी, फिर झुकने से पहले खामोशी से एक अहद कर गईं। 24 मई 1980। आज मुमना का एक और सिर्फ मुझ पर खुला। वो अच्छा गुनगुना लेती है कि तुम्हें पहली मुलाकात में ही जान गया था। आज मेरे बार बार उकसाने पर भी गुनगुनाने पर तैयार न हुई। मैंने सुना है यहाँ के लोग खासे शायराना और आशिक मिजाज रखते हैं। दोशीदाएँ अपने महबूब के लिए गीत लिखती भी हैं और गाती भी हैं। तुम पर तो ज़रा असर नहीं इन फिजाओं की रंगीनी का। मैंने झूठ मूठ मुँह फैलाया। अच्छा मैं तुम्हें बड़ा सुनाती हूँ, मगर तुम्हें तक देखना मत, बिल्कुल भी नहीं, वरना मैं नहीं गा पाऊंगी। वो हार मान कर बोली। क्यों, ये कैसी पाबंदी है? मैं क्यों ना तुम्हें देखूं? ऐसा ही मुश्किल लगता है तुम्हें मेरे सामने गीत गाना? तुम अपनी आंखें बंद कर लो। मैं एक पल के लिए भी इस सतरंगे चेहरे की दीद से खुद को महरूम नहीं रखना चाहता था। इसने शैलों पर गुलाबी पपोटों के बादल गिरा लिए। हल्के सुरों और सादा सी लय में अजनबी अल्फाज का जादू मेरे इर्द गिर्द फैलने लगा। इसके पपोटों और शफाफ गर्दन पर बैक वक्त हल्की नीली रगें उभर और डूब रही थीं। रुखसारों पर हलकोरे लेते भंवरों में ऐसा खोया कि वो कब खामोश हुई पता ही न चला। कैसा लगा? वो इश्तियाक से पूछने लगी। मैं कुछ भी ना कह सका। वो मजीद बताने लगी। बड़ा यहाँ का लोकगीत है जिसमें एक लड़की अपने लिए ऐसे महबूब के लिए महवे इंतज़ार है जो सफ़र में है। वो उसकी जुदाई में अपनी हालत बयान करने के साथ साथ सफ़र में उठाई जाने वाली इसकी सोबतों पर फिक्रमंद है। ए मेरे महबूब, मैं हर रोज़ तुम्हारे लिए अपने बालों के कुंडल बनाकर रखती हूँ। मेरी आंखें तुम्हारी राह देखती हैं। तुमने 6 माह दुख उठाया है। ए मेरे महबूब, लौट आओ, मैं तुम्हारी टांगों की थकन अपने हाथों में समो लूँ। इसने बड़ी खूबसूरती से गीत का तर्जुमा पश्तों में दोहराया तो मुझे एक ख्याल आया। सुनो, तुम कुछ लिखना पढ़ना जानती हो? थोड़ा बहुत जानती हूँ, अब्बा पढ़ाया करते थे। यहाँ किताबें आम नहीं मिलती, इसलिए बाकायदा तालीम हासिल नहीं की। मेरा अब्बा भी कोई आलम फाजल तो था नहीं, बस पढ़ना और लिखना सिखा दिया। नमाज कलमे भी याद करा दिए। माँ के बाद अब्बा बहुत बिखर गया था। शादी के 5 साल बाद वादी के अक्सर लोगों ने उसे दिल से कबूल नहीं किया था। वो चाहते थे कि अब्बा माँ का मज़हब इख्तियार करके हम लोगों में मिल जाए, लेकिन इसके बरक्स माँ ने इसके रंग में रंगना मुनासिब समझा। ये बात बहुत से लोगों को हजम ना हुई। उन्होंने इसी वादी में रहने की शर्त आयद की और इसकी तवक्को के बरअक्स उसने ये बात मान ली, इसलिए मजबूरन उन्हें ये बर्दाश्त करना पड़ा। माँ के बाद अब्बा चाहता तो मुझे लेकर यहाँ से जा सकता था, अपने शहर या कोई और भी। इसके बाप माँ जिंदा ना थे, मगर बहन भाई जात बरादरी वाले तो थे। वो कहीं जाकर नए सिरे से ज़िंदगी बसर कर सकता था, लेकिन नहीं, वो नहीं गया। इस वादी को छोड़कर नहीं गया जो इश्क की गवाह थी, जो उसकी बुत करने के लिए, इन लोगों को अपनाने के लिए इसने क्या कुछ नहीं किया। चंद एक ज़रा पढ़े लिखे नौजवान नज़र आए, ये अब्बा की बदौलत हैं। यहाँ के काश्तकारों को मंडी में सही भाव लगवाना भी अब्बा ने सिखाया। बहुत सी औरतें
اپنے شیخ اور بچہ لیے اس کے پاس آتی اور وہ قصبے میں جا کر اسپرین، کھانسی کی شربت اور دیگر دواؤں کی گولیاں لا کر رکھتا تھا۔ دادا بیمار بچوں کو خود قصبہ لے کر جاتا علاج کے لیے، میری بوڑھی نانی کا سارا خرچہ اٹھاتا، اس کی اپنی ماں جیسی خدمت کرتا۔ اپنی انہی عادتوں کی وجہ سے اس نے اپنی عزت اور مقام تو بنا ہی لیا، لیکن آج بھی میں صرف اس کے کرموں کا پھل ہی کھا رہی ہوں۔ یہاں کا بچہ بچہ مجھے تعظیم دیتا ہے، میرے رشتے دار مجھے کسی امانت کی طرح عزیز رکھتے ہیں۔ میں ان کے ساتھ رہتی ہوں، لیکن اپنے ابا کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق وہ تمام عقیدے اور ارکان ادا کرتی ہوں، روزہ رکھتی ہوں، نماز پڑھتی ہوں۔ کبھی کبھی کسی نے میرے عمل پر کوئی اعتراض نہیں کیا، نہ ہی کبھی روکنے کی کوشش کی۔ تمہارے ابا کہاں کے رہنے والے تھے؟ میں نے پوچھا۔ لاہور نام بتاتے تھے اپنے شہر کا، سنا ہے بہت بڑا اور خوبصورت شہر ہے، تم نے دیکھا ہے؟ وہ فرط اشتیاق سے بولی۔ ہاں کئی بار، واقعی بڑا پررونق شہر ہے، مجھے تو یقین نہیں آتا لاہور کا رہنے والا کوئی شخص اتنے برسوں تک کیسے اس شہر کو بلائے رہ سکتا ہے۔ عشق، صرف عشق، وہ جذب کے عالم میں کہنے لگی۔ ابا جیسا عشق کوئی اور نہیں کر سکتا۔ اس کی بات پر میں گنگنایا۔ ہم بھی اڑائیں خاک بیاباں دشت تم گزرو تو صحیح، ہم بھی اڑائیں خاک بیابان دشت سے تم گزرو تو صحیح، ہم بھی دکھائیں چاک گریباں لیکن جانا دیکھو تو صحیح۔ دیکھیں گے؟ اس کے منہ سے پہلی بار شستہ اردو کے الفاظ سن کے میں بری طرح چونکا۔ تم اردو بھی؟ اس سے پہلے میرے مابین صرف پشتو میں ہی گفتگو ہوا کرتی تھی۔ تم نے پہلے بتایا ہی نہیں۔ تم بھی صاحب، وہ کھلکھلائی۔ ابھی میں نے بتایا نا کہ میں پڑھنا اور لکھنا جانتی ہوں، تو تم تب بھی سمجھ جاتے۔ ہاں بس وہ، میں خجلتا ہو گیا۔ اس کے سامنے میں اتنا ہوش میں رہتا ہی کب تھا کہ وہ اپنی بات کی باریکی میں جا سکوں۔ 28 مئی 1980۔ زندگی اتنی خوبصورت ہو جائے گی یہ کبھی سوچا ہی نہ تھا، دن اتنے مہنگے لگیں گے خبر ہی نہ تھی۔ ساتھ بتا کر بھی بچھڑتے وقت دل اداس ہو جاتا اور دل پر پنجے گاڑ لیتا۔ گھنٹوں اس کے ساتھ ساتھ ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد بھی واپس آنے لگتا۔ اس سے وہ سب تو کہا ہی نہیں جو پچھلی شب سوچ کر رکھا تھا۔ اور تو اور برسوں بعد ایسا ہوا ہے کہ میں نے کئی راتیں ڈائری نہ لکھی، اپنے دل میں کھولتا ہوئی ڈائری کے ذریعے تھا، اور اب دل کو ایک نیا رفیق مل گیا ہے تو وہ بولتی بھی تو اتنا اچھا ہے کہ گھنٹوں سنتے رہنے سے بھی نہیں تھکتا ہوں۔ وہ خود بھی جب تھک جائے تو چپ کر جاتی ہے، اور تب میں اسے کچھ نہ کچھ کہہ کر چھیڑتا ہوں، تب بھی تو اسے اس قدر جلد آتا ہے، تب وہ پھر سے بولنا شروع کر دیتی ہے۔ میرا دل کرتا ہے وہ بولتی رہے، میں سنتا رہوں، چاہے وہ غصے میں ہی کیوں نہ کچھ کہے۔ ابھی کل ہی میری معلومات میں اضافے کے لیے وادی کے مختلف رسم و رواج اور عقیدے بتا رہی تھی۔ یہاں کے لوگ نہایت کمزور عقیدہ رکھتے ہیں، کچھ تو تدبیر سے بے پہرا ہونے کی دولت بھی ہے۔ بہرحال جو بھی ہے، اپنے عقائد پہ سختی سے عمل کرتے ہیں۔ اگر یہاں جمعے کا دن مقدس ہوتا ہے، اس میں کوئی کام نہیں کیا جا سکتا، البتہ تقریبات وغیرہ منعقد کرنے کے لیے یہ دن مناسب ہوتا ہے۔ اس طرح 20 کا ہندسہ اور مارچ اپریل مئی کے مہینے مقدس کہلاتے ہیں۔ پیاز کو یہ لوگ جنت کا مبارک پھل سمجھتے ہیں۔ عورتوں کے لیے سیاہ رنگ مخصوص ہے، انہیں بال کٹوانا، سر ننگا رکھنا منع ہے، مرغ حرام ہے، اس طرح اپنا پالا جانور خود کھانا بھی حرام ہے، عورت پر نر مویشی کا گوشت کھانا حرام ہے، وغیرہ وغیرہ۔ ہر آسمانی آفت کا نظام کے بارے میں ان کا اپنا نظریہ ہے، جیسے بجلی چمکنے کا مطلب ہے پریاں لڑائی کے دوران تلوار چلا رہی ہیں۔ جب گھوڑا اور گائے آسمان پر دوڑنے لگتے ہیں تو آندھی آ جاتی ہے۔ پہاڑوں پر پریاں رہتی ہیں جس کی خدمت میں نظر چڑھانا ہر شخص پر فرض ہے۔ جو کوتاہی کرے گا، پریاں اس کی زندگی پہ اچھا اثر نہیں ڈالیں گی۔ وہ چپ ہوئی، جیسے میری عدم دلچسپی کو محسوس کر لیا ہو۔ میں دلچسپی تو لے رہا تھا، مگر اس کے ہاتھوں کی حرکت میں جو الفاظ کے ساتھ ساتھ جاری تھی، اسے دوبارہ بولنے پر اکسانے کے لیے میں نے چھیڑا۔ یہ تم بار بار وہ لوگ کیا کہہ رہی ہو؟ تم خود کون سا کم ہو؟ یاد نہیں اس دن بستی میں گھر دکھاتے ہوئے کیا کیا ہوا تھا؟ ہر گھر کے داخل دروازے پہ بکرے کے 2 سینگ اور پتے لٹک رہے تھے۔ میں نے ہاتھ لگانا چاہا تو تم نے فوراً روک دیا۔ نہ ہاتھ مت لگانا، انہیں ہاتھ لگانے والے فوراً بیمار پڑ جاتے ہیں۔ حسب توقع منہ پھول گیا۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ میں کوئی ان کے مذہبی عقیدوں پہ یقین نہیں رکھتی، نظر نہیں چڑھاتی، قربان گاہ نہیں جاتی، میرا ایمان بھی وہی ہے جو تمہارا ہے۔ بارش، آندھی، طوفان بھی زندگی اور موت کی طرح خدا کی طرف سے آتے ہیں، اور ہر انسان کی زندگی میں جو کچھ بھی ہوتا ہے اس کی تقدیر میں لکھا ہوتا ہے۔ آئندہ ایسی بات مت کرنا، مجھ سے برداشت نہیں ہوتا۔ کسی کو کیا خبر میں کن کن حالات میں اپنا ایمان بچائے بیٹھی ہوں۔
वो ज़्यादा ही गर्म हो गई। ओहो, तुम तो बुरा मान गई। मैंने ऐसा कब कहा कि तुम खुदा न खास्ता। वो तो इस दिन तुमने ही बात कही थी जो मैंने याद दिलाई। तो क्या हुआ, इन लोगों में पलने बढ़ने का कुछ असर तो होना ही था। मेरी फितरत नहीं बदल सकते ये लोग। आदतों पर तो असर हो सकता है। पता है, हमारे यहाँ चारपाई शाम से पहले पहले जहाँ बिछाई हो बिछाई जाती है, शाम के बाद कहीं और मुंतकिल नहीं की जाती। घर के बाकी लोगों की तरह मैं इस मामूल पर कायम हूँ, लेकिन ये और इस जैसी दूसरी बेज़रूरत सी बातें ये थोड़ा जाहिर करती हैं कि मैं इनमें से हूँ। मेरा अब्बा तो पक्का मुसलमान था, लेकिन घर से निकलते हुए अगर काली बिल्ली रास्ता काट जाए तो सब काम छोड़कर वापस आ जाता था। मैंने एक बार पूछा तो बेचारगी से कहने लगा, पता नहीं, मगर अम्मा हमेशा कहती थी काली बिल्ली का रास्ता काट देना मनहूस होता है। अच्छा, तुम्हारा अब्बा तुमसे अपने घर की, अपने शहर की बातें करता था? मैंने बमुश्किल मौजू तब्दील किया। हाँ, कभी कभी उन्हें शहर से ज़्यादा अपना गांव याद आता था जिसमें उन्होंने अपना बचपन गुजारा। अपने स्कूल की बातें, और एक गीत था उर्दू में, नहीं किसी और ज़बान में, शायद उनकी मादरी ज़बान में। वो अक्सर गुनगुनाते थे, मुझे बहुत पसंद था। समझ में न आने के बावजूद दिल पर असर करता था। माँ के बाद अब्बा के इस गीत के बोलों में और भी दर्द आ गया था। पंजाबी में होगा, मैंने कयास किया। पता नहीं वो कौन थी मुश्किल ज़बान। उर्दू के 2-3 लफ्ज़ थे इसमें। उमरा कालियाँ वो जहन पर जोर दे कर बोली। उमरा लंगिया पब्बा पार। मैं भाग गया। हाँ हाँ, वही, वो उछली। पंजाबी का गीत है, बड़ा ही मशहूर है। जहाँ पंजाबी नहीं बोली जाती वहाँ भी पसंद किया जाता है। मुझे भी इसे सुनना बहुत अच्छा लगता है। मेरी एक पंजाबी दोस्त ने इसका लफ्ज़ लफ्ज़ तर्जुमा जब मुझे बताया तो मुझे इस गीत से और भी मोहब्बत हो गई। मुझे सुनाओ ना। इसकी फरमाइश पे मैंने साफ इनकार कर दिया। मैं गाँव का नहीं, मुझे गाना नहीं आता। अलबत्ता मैं ऐसे ही इसके बोल सुना देता हूँ मतलब के साथ। तब मैंने उसे कई बोल मतलब समेत समझाए। जो बात उसे ज़्यादा अच्छी लगी वो बार बार फरमाइश करके सुनती। उमरा लंगियाँ पब्बा पार, हाले न बस ओ कालिया, यानी सारी उम्र पंजों के बल रास्ता तकते तकते गुजर गई। कुछ पल और ठहर जा ए काले बादल, अभी न बरस, शायद वो आ ही जाए। फुल्लां दे रंग काले, सुर्ख गुलाबा दे मौसम विच, फुल्लां दे रंग काले। जुदाई में गुजरी बहार भी वीरान दिखती है। सुर्ख गुलाबों के मौसम में फूलों के रंग स्याह नजर आते हैं। यहाँ इसने मुझे टोक कर दोबारा अशार और सुने और मतलब पूछा। मुझे कुछ सही तरह समझ नहीं आया। जुदाई का कर्ब अपनी जगह, लेकिन फूलों का तो जो रंग है वही होगा। भला सुर्ख गुलाब काले कैसे नजर आने लगते हैं? भाई, मैं लफ्ज़ बलफ्ज़ तर्जमा ही दोहरा सकता हूँ। कोई शायर नहीं जो शेर की रूह में उतर कर मानी चुरा लूँ। इतना शायराना हिस्स ज़रूर है कि शायर ने जो कैफियत बयान की है इसकी दिल के अंदर तक महसूस कर सकूँ। लेकिन माफ़ करना, मैं इतना बड़ा ज़बान दान नहीं जो मुकम्मल तशरीह के साथ साथ तुम्हारी तसल्ली करा सकूँ। हाँ, अगले बोल सुनो जो मैंने बड़े दिल और जज्ब के साथ कह रहा हूँ, शायद ये बात समझ जाओ। मैंने इसकी आंखों में आंखें डालकर सारी मिठास अपने अंदर समोते हुए कहना शुरू किया। गुलाम फरीदा मैं ता दो तक सड़ा, जे मैं मुख माहिर वालों मोड़ा। अगर कभी मैंने तुमसे मुख मोड़ा, कभी ज़िंदगी में तुम्हें दुख दिया, कभी बेवफाई का मौसम आया मेरे दिल पर, तो अल्लाह मुझे दोज़ख में फेंक दे, मुझे अर्ज़ा तक जलने के लिए। मैं अपना अहद पूरी सच्चाई के साथ दोहरा रहा था जब इससे इन शहद से भरी झीलों में हल्का सा तरातुम पैदा हुआ और एक गुलाबी हथेली मेरे लबों पर ठहर गई।